السلام علیکم جی، کٹر لگے کٹائی ہو رہی ہے، نال پریاں بنیا پہ نے پو بنانے واسطے چمکنا چاہیے ٹریکٹر جہاں کنک کی کٹائی کرتے وہ پر لیبر ساری لگی ہے چچا دیکھو جی آنے سے ٹریکٹر لگے ہوئے تو پوری لائن گن جڑی ہے جناب علی کنگ صاحب نے لے کے جا رہے نے جی، واہ بھائی واہ، مشین لگی جو اتنے لے کے جانے نے کاکا جی چوکریا، واہ بھائی واہ، جنے تگڑے نے آج پورے فریش نے، آ شروع صاحب ہوں چکو نے، تو میری باری ہے جی جوان ساڈا پیا سامنے اگو میں ٹرالی بچ دانے ڈگی جا رہے وہ تو نکلتے نا پھر ٹرالی بھائی دیکھ رہے وہ پری لگ رہی ہیں وہ جنے چک چک کے لیا جا رہے ہیں آپ وہ نکل رہے ہیں ویکو جی